बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तो व्यूअर्स, चलते हैं निज़ामी बंसरी किताब के अगले हिस्से की तरफ। हज़रत चिराग दहली का आरफाना कलाम। हम दोनों जब हज़रत की मजलिस में हाजिर हुए, वहाँ बहुत लोग जमा थे। उस वक्त आप अपने ख़ास मुरीद और खलीफा हज़रत नसीरुद्दीन महमूद चिराग दहली से मुखातिब होकर कुछ फरमा रहे थे। जब हम दोनों सामने हाजिर हुए तो देखकर तबस्सुम फरमाया और हाथ के इशारे से करीब बिठाया। फिर हज़रत ने चिराग दहली से इरशाद फरमाया, खुदा की सिफ़ात ऐन ज़ात हैं, हम मुसलमान सिफ़ात को ज़ात से जुदा नहीं समझते। तब नसीरुद्दीन महमूद ने अपना एक शेर सुनाया और अर्ज़ किया कि ग़ुलाम ने भी इस बात को इस तरह अदा किया है। ए ज़ाहिद ज़ाहिर बी अज़ कुर्ब चेमी पुरसी, ए ज़ाहिद ज़ाहिर बी अज़ कुर्ब चेमी पुरसी, ऊ दर मनोमन दर ऊ चूँ बू बगुला बंदर। हज़रत ने फरमाया, हाँ ठीक है, इस गज़ल के कुछ और भी अशार सुनाओ। मौलाना नसीरुद्दीन महमूद ने चंद अशार सुनाए जो मुझे पूरे याद नहीं रहे। जो याद रहे वो ये थे, बेकारमो बाकारम चूँ मद बहिसाब अंदर, गोयानमो खामोशम चूँ खत ब किताब अंदर, गहे शादमो गहे गमगी अज हाल खुदम गाफिल, मी गिरियमो मी खंदम चूँ तिफल बख्वाब अंदर, दर सीना नसीरुद्दीन जुज़ इश्क नमी गुंजद, ई तरफा तमाशा भी दरिया बहबाब अंदर। ये कलाम सुनकर हज़रत की आंखों में आंसू आ गए। आपने ख्वाजा सैयद मोहम्मद की तरफ देखा। उन्होंने दस्त बस्ता अर्ज़ किया, आज हरदेव ने हिंदू अकायद और ख़यालात का ज़िक्र मुझसे किया था। वो कहते हैं खुदा ने अपनी सब सिफ़ात देवताओं और देवियों में तकसीम कर दी हैं। हज़रत ने फरमाया, नसीरुद्दीन ने जो कलाम सुनाया इसमें बहुत अच्छी मिसालें हैं। हम लोगों को इतनी फुर्सत कहाँ है कि इस बात पर गौर करें कि हिंदुओं का अकीदा क्या है और मुसलमानों का अकीदा क्या है। हम तो इसी हैरत में सरशार हैं कि दरिया हबाब के अंदर क्यों कर समा गया और नसीरुद्दीन के सीने में इश्क के सिवा और किसी चीज़ की गुंजाइश नहीं है। हम उसमें हैं और वो हम में है, जैसे खुशबू के गुलाब के अंदर भी है और बाहर भी है। खुशबू गुलाब के फूल से जुदा नहीं है मगर जुदा है। हिसाब के अंदर जो मद की लकीर खींची जाती है वो बेकार भी है और बाकार भी है। ख़त जो किताब में लिखा जाता है वो बोलता भी है और खामोश भी है। हम इस ज़िंदगी के दुख से रोते हैं और सुख से हंसते हैं, मगर हमारा ये रोना और हंसना बच्चे की तरह है जो नींद की हालत में कभी रोता है कभी हंसता है, या रोता हंसता दिखाई देता है मगर हकीकत में ना रोता है और ना हंसता है। हरदेव, असल चीज़ अपनी पहचान है। हम बाहर की पहचान में मसरूफ़ रहते हैं और ख़ुद अपने अंदर की पहचान को भूल जाते हैं। हम इख्तियार वाले भी हैं और बेइख्तियार भी हैं। हम मौजूद भी हैं और बेवजूद भी। बस ठीक कहा नसीरुद्दीन ने, हम बाकार भी हैं और बेकार भी हैं। हरदेव, एक ही ज़ात की ये सब तजलियाँ हैं, सब रोशनियाँ हैं, ये सब गहमा गहमियाँ हैं। हज़रत के ये इरशाद सुनकर तमाम हाज़रीन रोने लगे। शेख नसीरुद्दीन महमूद ने हज़रत के कदमों में सर रख दिया। उन पर एक वजद की हालत तारी हो गई। हज़रत ने मेरी तरफ नज़र उठाई। आपकी आंखों में आंसू थे। ऐसा मालूम होता था उन आंसुओं में सारी कायनात मुझको झकोले खाती दिखाई दे रही है। हज़रत ने मुझे फ़क्त देखा
کچھ فرمایا نہیں، مگر میں کانپنے لگا۔ میں نے حضرت کے آنسوؤں کے اندر سب کچھ دیکھا اور بے خود ہو کر آپ کے قدم چومنے کے لیے آگے بڑھا، مگر جوں ہی کھڑا ہوا کسی چیز نے میرے اندر ناچنا شروع کر دیا۔ بجائے اس کے کہ میں حضرت کے قدموں پر سر رکھتا، مجلس میں ناچنے لگا۔ ہر چند چاہتا تھا کہ خود کو سنبھالوں اور اس گستاخی اور بے ادبی کی حرکت سے باز رہوں، مگر مجھے خود پر اختیار اور قابو نہیں رہا تھا۔ مجھے آسمان و زمین حرکت اور رقص کرتے نظر آتے تھے۔ میں بے ہوش نہیں ہوا تھا، سب کچھ دیکھ اور سمجھ رہا تھا، مگر میرے اندر کیا ہو رہا تھا اور میں کیوں ناچ رہا تھا، اس کی وجہ میں نہیں لکھ سکتا، کیونکہ اس کا سبب مجھے معلوم نہ تھا۔ مجھے رقص میں دیکھ کر میرے حضرت کھڑے ہو گئے اور مجلس کے سارے حاضرین بھی۔ خواجہ محمد نے نہایت خوش لحانی سے شیخ نصیر الدین محمود کا مقطع گانا شروع کیا۔ در سینہ نصیر الدین جز عشق نمی گنجد، ای طرفہ تماشا بیں دریا بحباب اندر۔ در سینہ نصیر الدین جز عشق نمی گنجد، ای طرفہ تماشا بیں دریا بحباب اندر۔ خواجہ محمد جز عشق نمی گنجد کی بار بار تکرار کرتے تھے۔ مجھے اس سے پہلے معلوم نہ تھا کہ ان کی آواز ایسی اچھی ہے اور وہ اتنا اچھا گاتے ہیں۔ حضرت کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میری ٹکٹکی آپ ہی کے مبارک چہرے کی طرف لگی ہوئی تھی۔ مجھے آپ کے ہر آنسو میں ایسے تماشے نظر آ رہے تھے جنہیں میں الفاظ میں ادا نہیں کر سکتا۔ میں نے ان آنسوؤں میں اپنے ملک کو دیکھا، اپنے ماں باپ کو دیکھا، کرشن جی کی مورتی کو دیکھا، بنسری بجاتے دیکھا۔ بنسری کے سر خواجہ محمد کے گانے کی آواز سے ملے ہوئے سنائی دیتے تھے۔ ایسا سمجھ میں آتا تھا کہ کرشن جی بنسی بھی بجا رہے ہیں اور میرے ساتھ ناچ بھی رہے ہیں۔ میں بھی حضرت کے آنسوؤں کے اندر سری کرشن کے ساتھ ناچ رہا ہوں اور جز عشق نمی گنجد کی تکرار کر رہا ہوں۔ کرشن جی بھی جز عشق نمی گنجد کی تکرار کر رہے ہیں۔ پھر میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو مجلس برخاست ہو چکی تھی۔ خواجہ محمد اور شیخ نصیر الدین محمود میرے پاس بیٹھے تھے۔ میرا سر خواجہ محمد کے زانوں پر تھا اور وہ آہستہ آہستہ مقطع گا رہے تھے، در سینہ نصیر الدین۔ جب ہوش آیا تو یوں محسوس ہوا جیسے میں نے بہت سا نشہ پیا ہے۔ میرے اندر عجیب سرور تھا۔ میں اٹھ بیٹھا اور پھر کھڑا ہو گیا۔ دونوں نے میرے بازو تھام لیے اور مجھے قیام گاہ تک لائے۔ وہاں جا کر بھی مجھے چاروں طرف سے یہی آوازیں آتی رہیں جیسے در و دیوار گا رہے ہوں، جز عشق نمی گنجد، جز عشق نمی گنجد۔ کچھ دیر کے بعد شیخ نصیر الدین محمود چلے گئے۔ خواجہ سید محمد کے چھوٹے بھائی خواجہ سید موسیٰ میرے قریب بیٹھ گئے اور قرآن مجید بہت اچھی آواز سے پڑھنا شروع کیا۔ یہ دونوں بھائی قرآن مجید کے حافظ ہیں اور ان کی آوازیں بہت سریلی ہیں۔ قرآن مجید کی آیات کا مطلب تو میں نہیں سمجھا، مگر قوالی کا ایسا اثر میرے اندر تھا کہ ان آیات کے سننے سے میری کیفیت بہت دیر تک قائم رہی۔ پھر میں نے خواجہ سید محمد سے پوچھا، خواجہ موسیٰ نے جو آیتیں پڑھیں ان کا مطلب کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے بھائی نے قرآن مجید کی سورہ یوسف کا ایک حصہ پڑھا ہے جس میں حضرت یوسف علیہ السلام اور مصر کی زلیخا کی محبت کا ذکر ہے۔ چونکہ تم کو عشق کے مضمون پر کیفیت ہوئی تھی، اس واسطے میرے بھائی نے حضرت کے حکم کے بموجب وہ آیات پڑھیں جن میں عشق کا بیان تھا، تاکہ تمہاری کیفیت دیگر گوں نہ ہو جائے۔ قوالی میں اگر کسی کو کسی خاص مضمون پر کیفیت ہو اور قوال اس مضمون کے خلاف کوئی دوسرا مضمون گانے لگے تو صاحب حال کی کیفیت خراب ہو جاتی ہے، بلکہ بعض لوگ اس صدمے سے مر جاتے ہیں۔ خواجہ سید موسیٰ نے کہا، جب تم میرے بھائی اور شیخ نصیر الدین محمود کے ساتھ حضرت کی خانقاہ سے یہاں آنے لگے تو مجھے حضرت نے حکم بھیجا کہ میں تمہارے سامنے سورہ یوسف کی آیات کی تلاوت کروں۔